अस्सलाम वालेकुम। सुबह के 7:30 हुए हुए हैं तो आराम आराम से ही बोलेंगे, क्योंकि नेबर्स को आवाज़ जाती है ना तो फिर ज़रा सा मसला होता है। कहते कुछ नहीं, लेकिन खुद एहसास करना चाहिए। अच्छा, कल भी सारा दिन ऐसा गुजरा कि जिसमें इमरान खान और इसी तरीके के मामला जो अंदर डिस्कस होते रहे, प्लस एक और चीज़ कि चाइना का जो विज़िट है अपना जरदारी साहब का, और उनको चाइनीज़ को राज़ी कर लिया सी पैक के हवाले से। और जरदारी साहब का जो एक ड्रीम है, अ, उसके हवाले से कि भाई वो ख्वाब देखते हैं और फिर उसको पूरा करते हैं। तो ठीक है, ये बातें किसी हद तक जो उनसे ना, लेकिन मैं जो इस मामले के ऊपर मुसलसल जो डिस्कस कर रहा हूँ वो कुछ और है, थोड़ी सी मुख्तलिफ है। चाइनीज़ का जो मामला है ना, वो थोड़ा सा इस वक्त में समझने वाला है। उसके ऊपर बात करते हैं जी। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, जहाँ पर कर सकते हैं। तो ये सबसे बड़ी फेवर होती है, शेयर करना। बाकी कमेंट करें तो उसमें शेयर का नाम ज़रूर लिखें जहाँ से आप देख रहे हैं। अच्छा, जरदारी साहब जो गए हैं और मोहसिन नकवी साहब गए हैं और डार साहब गए हैं। अब ज़ाहिरन ऐसा लगता है कि जैसे कि ये मिन्नत तरले के लिए गए हैं कि सी पैक के ऊपर काम करें, दोबारा इन्वेस्टमेंट का आगाज़ करें, जो प्रोजेक्ट रुक गया था उसको हम आगे लेकर चलते हैं। अच्छा, चाइनीज़ भी यही चाहते हैं, लेकिन अब चाइनीज़ जो उनसे है ना, वो किसी तरीक़ेकार के साथ काम करेंगे। मसला ये नहीं था कि वो कभी भी इस प्रोजेक्ट में रुके थे। मसला ये था कि दरमियान में इतनी मुख्तलिफ़ किस्म की हर्डल्स आई कि उन्हें बहुत कुछ सोचना पड़ा, देखना पड़ा। उनको ये बात महसूस हुई कि पाकिस्तान के अंदर जो लोग मौजूद हैं, वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करें और पाकिस्तान को डी-न्यूक्लियर करवा दें, और फिर हम अपने बेनिफिट्स हासिल करें। लेकिन वो बड़े प्रोटेक्टेड हैं और उनकी प्रोटेक्शन जो है ना, वो ख़त्म नहीं हो रही। और अगर एक दफ़ा ये सिलसिला ख़त्म होगा तो फिर ये है कि पाकिस्तान में एहतसाब का अमल शुरू हो जाएगा। यानी कि एक ग्रोह को सूझी कि जनाब हम डॉक्ट्राइन लेके आते हैं, हाइब्रिड प्रोग्राम बनाते हैं और ये सब कुछ करते हैं। अच्छा, वो हाइब्रिड प्रोग्राम जो है ना, अभी उसकी कंटिन्यूएशन ही चल रही है। लेकिन इस बात को समझना होगा कि क्या ये उस तरह की है? तो नहीं, ये उस तरह की नहीं है, इसमें फ़र्क आ चुका हुआ है। बहुत दफ़ा ऐसा हुआ कि मैंने ये बात कही कि 9 मई का वाक़या जो हुआ है, ये बिल्कुल जो बाजवा डॉक्ट्राइन है उसके अंदर जो मुजरिमान हैं वो मज़लूम बन गए, और जो मज़लूम हैं वो क्या कहते हैं, मुजरिम बन गए। पीएमएलएन वाले जिन्होंने हेल्प किया, जिन्होंने इस सारे सिस्टम को बचाया, कुर्बानी दी, और पब्लिक के अंदर उनकी जो है ना बहुत जो है ना मिट्टी पलीत की गई। और जब ये सब कुछ हो रहा था बहुत सारे लोगों को पता था और अपने हाथों से करवाया। यानी कि एक पार्टी के अंदर, एक ग्रोह के अंदर मुख्तलिफ लोग होते हैं। जब आप गलत लोगों को गलत तरीके से सपोर्ट करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप होल सिस्टम के साथ जो है ना गलत काम कर रहे हैं, और कमिटमेंट करके फिर ऐसा करें तो बहुत ही गलत काम। यानी कि मैंने आपको डजन्स ऑफ टाइम बताया कि डॉक्ट्राइन, यानी कि डॉक्टरों के बड़े बड़े डॉक्टर, शहबाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, बिलावल, ये सब एक पेज पे थे, और इसका इल्म जो था ना किसी हद तक मौलाना को भी था। लेकिन जो मियाँ नवाज शरीफ का प्रोग्राम जो था वो एक बिल्कुल डिफरेंट था। और ये जो पाकिस्तान को बचाने के लिए, यानी कि पार्टी पे इख्तियार या फैसला जो था लीडर का था ना, तो लीडर को मिल के इन सब ने जो था ना बेवकूफ़ बनाया। एक्चुअली तो लीडर को बेवकूफ़ नहीं बनाया, इन्होंने अपने अहद के साथ, अपने जो सिस्टम है उसके साथ बेवफाई की और गलत किया। अब इस वक्त में ये जो चाइनीज़ के पास गए हैं, ये इसलिए गए हैं कि चाइनीज़ ने जब सारा सिस्टम, यानी कि ये 8 फरवरी का इलेक्शन, इससे पहले जो पीडीएम की हुकूमत थी, उस हुकूमत के चक्कर में आप देख लें कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने बार बार ये बात कही कि आप असम्बली तोड़ दें। शहबाज शरीफ साहब ने बिलावल के साथ मिल के, जरदारी साहब के साथ मिल के अपनी शौक़ वजारत उज़्मा में और खूब मज़े लेने के लिए पार्टी का बेड़ा गर्क किया,
اور باجوہ ڈاکٹرائن جو ان سی تھی نا وہ شہباز شریف کو یہ کہہ رہی تھی کہ ایک طاقتور مسلم لیگ نون تمہارے وزارت عظمیٰ کے شوق میں بالکل حائل ہے، ایک کمزور مسلم لیگ نون تمہاری وزارت عظمیٰ کی گارنٹی ہے۔ تو شہباز شریف صاحب نے پی ایم ایل این کی واٹ لگائی جس طرح سے ہو سکتا تھا۔ اب اس کے اندر آپ جو مرضی کہتے رہیں، موجودہ حالات ایسے ہیں کہ اس میں گلے شکوے اگر کریں گے نا تو بہت خرابی ہوگی۔ ہمارے جیسا بندہ جن کے پاس تھوڑی سی معلومات ہے وہ یہ باتیں بتا سکتا ہے کہ یار یہ کیا ہوا۔ اس وقت میں نہ مریم نواز کوئی گلہ کر رہی ہیں، نہ میاں نواز شریف کوئی گلہ کر رہے ہیں، نہ شہباز شریف صاحب کوئی گلہ کر رہے ہیں۔ سب کام کر رہے ہیں اس معاملے میں کہ پاکستان کی معیشت کو پہلے کھڑا کر لیں اپنے پیروں پہ، پھر ہم اپنی اگلی بات کریں گے۔ اور اسٹیبلشمنٹ یہ سوچ رہی ہے جب پیروں پہ کھڑا کر لیں گے پھر ہم ایک اور نئی ڈاکٹرائن لے آئیں گے، اس ہائبرڈ پروگرام سے بڑی، یعنی کہ ایک اور ڈاکٹر آ جائے گا۔ جبکہ چائنیز جو ان سے ہیں نا اس وقت میں وہ اس موڈ میں نہیں ہے۔ اور زرداری صاحب کو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ زرداری صاحب نے جا کے منا لیا، میرا خیال ہے کہ یہ میرا خیال ہے، یعنی کہ جو حالات دیکھ کے لگ رہا ہے کہ زرداری صاحب کو سمجھایا گیا، اور وہ کیا سمجھایا گیا؟ زرداری صاحب نے ایک دفعہ کہا بھی تھا کہ میرا ایک ہی بیٹا ہے، تو یہ بات سمجھائی گئی ہے ان کو کہ آپ کا ایک بیٹا ہے، آپ اس کے لیے خواہش رکھو وزارت عظمیٰ کی، لیکن طریقہ کار سے آؤ۔ یہ جو سی پیک کا شوق اور اپنے آپ کو جو ہے نا پورٹریٹ کرتے رہنا اور سر کے بالوں سے اور پیر کے نخونوں تک آپ چلاکیاں کرتے رہو اور ایک زرداری سب پہ بھاری یہ نعرے لگواتے رہو اور پھر یہ کہو کہ جناب میں خواب دیکھتا ہوں، یہ معاملات جو ان سے نا یہ پرابلم بن جائیں گے۔ اب یہ بالکل ایسی ہی بات ہے، چائنیز بالکل دو ٹوک بات کرتے ہیں، اس قسم کے جو سیاسی جو داؤں پیچ ہوتے ہیں نا اس میں نہیں پڑتے، کہ جیسے ایبسلوٹلی ناٹ والی بات ہوئی تھی۔ تو ایک پورے میڈیا کے اوپر ایک میں ہی ہوں جس نے بتایا کہ امریکہ سے ایک شخص آیا کہ ہمیں اڈے چاہیے یہاں پہ، اب ہم افغانستان سے نکل رہے ہیں، تو ایک دفعہ آیا، اس کو یہاں پہ جو چائنیز تھے انہوں نے روکا، یعنی کہ بات کی جو میری معلومات ہے۔ پھر اس کے بعد جب وہ سیکنڈ ٹائم آیا نا تو میٹنگ چل رہی تھی، اسلام آباد میں تھا وہ بندہ اور کسی کو بھی نہیں پتا تھا، یعنی کہ چند ایک لوگوں کے سوا کسی کو نہیں پتا تھا۔ تو چائنیز آ گئے تھے اور ان کا اچھا خاصا بڑا جو تھا نا بندہ آیا تھا، اور جب وہ پہنچ گیا تو اس وقت میں جو تھا نا پاکستان کے اندر بھاگے ہیں طاقتور کہ اچھا وہ یہاں پہ ہے اور دوسرا بھی آ گیا، ہمیں نہیں پتا۔ تو جب یہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ یہاں سے نکلو، آپ اپنے ٹین ڈبہ اٹھاؤ اور یہاں سے نکلو۔ تو ساتھ ہی جو تھا نا پھر عمران خان کو کہا گیا لو جی فٹافٹ جو نا آپ ایبسولوٹلی نوٹ کر کے نا اس کا کریڈٹ خود لے لو۔ تو عمران خان صاحب نے لیا، ایچ بی او کو بلا لیا اور جناب وہ سوال ڈلوایا اور جناب بلے بلے کروا دی، حالانکہ ایبسولوٹلی نوٹ تو کسی اور نے کیا تھا۔ تو اسی طریقے سے اب کی جو صورتحال ہے نا تو وہ اس وقت کو یاد کرا رہے ہیں کہ ہم نے نہ تمہیں بدحال ہونے دیا، نہ ڈیفالٹ ہونے دیا، نہ ہم نے کوئی اور کام ہونے دیا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ سب کچھ چلتا ہے، یہ معاملہ کسی اور طرف جا رہا ہے۔ لیکن میری جو سمجھ میں آتا ہے نا وہ یہ آتا ہے کہ الیکشن ہو سکتا ہے کہ کچھ تھوڑا سا اب لیٹ یعنی کہ پہلے تو یہ تھا کہ ہو سکتا ہے سال ڈیڑھ میں ہو جائے، ہو سکتا ہے اب 4 سال بعد ہو یعنی کہ مزید 3 سال کے بعد، یہ ہو سکتا ہے پورے 5 سال بھی لگ جائے، لیکن اگلا جو سٹیپ ہوگا نا اس کے اندر بہت ساری چینجز ہوں گی، اور اس دفعہ کوئی نئی ڈاکٹرائن چلنے کی کوئی گنجائش نہیں دے رہا، اس لیے کہ پاکستان میں ایک تماشا ختم ہوتا ہے دوسرا لگ جاتا ہے۔ تو یہ چیز ناقابل برداشت ہوئی ہے چائنیز کے لیے کہ ہم یہاں پہ کیا دیکھ رہے ہیں اور تم یہاں پہ کیا کر رہے ہو۔ وہ پورے اپنا جو صحراؤں کی پٹیاں نا ملینز آف ایکڑ کی، وہ اس کو سبز و شاداب کر رہے ہیں، لیکن اس کا فائدہ تبھی ہوگا جب ان چائنیز کو یہاں سے راستہ ملے گا۔ سب سے بڑی جو اکانومی ہے نا وہ ایگریکلچر کی ہے، اس کو زوال نہیں ہے، روٹی تو بندے نے کھانی ہے نا، وہ کرولا کرے استعمال یا جیگیار کرے یا رولز رائز کرے، ٹھیک ہے نا، گاڑی سے نظام چل جاتا ہے، بس پہ بھی بندہ آ جا لیتا ہے، سائیکل بھی چلا لیتا ہے،
ٹھیک ہے، پیدل بھی آ جا لیتا ہے، لیکن روٹی کھائے بغیر نہیں رہ سکتا. اور روٹی کی ضرورت جتنی امیر آدمی کو ہے نا اتنی ہی غریب آدمی کو. تو یہ چیز جو سی ہے نا ہم نے مد نظر رکھنی ہے. تو دیکھیں اللہ پاک بہتری کا معاملہ کرے. اس خطے کے لیے جو کچھ ہو رہا ہے وہ میرا خیال ہے کہ بہت سارے معاملات طے ہو چکے ہوئے ہیں، تو وہ ہو رہے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ایک جو پاکستان کے اندر بہت بڑا جو ایک طبقہ ہے ان کو ذہنی طور پہ مفلوج بنا دیا گیا، جو دمالے ڈالتے رہتے ہیں ایک ایسے نااہل نالائق شخص کے پیچھے جس کا نہ سر ہے نہ پیر. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.